बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा में तो सियासी क़यादत ने दानिशमंदी का मुज़ाहिरा किया। वज़ीर आला के नाम पर अपोजिशन और हुकूमत ने इत्तफ़ाक़ कर लिया कि कौन होंगे निगरान वज़ीर आला, लेकिन पंजाब में सियासी खेल अभी जारी है। मामला इलेक्शन कमीशन के पास है। इलेक्शन कमीशन के पास कल तक का टाइम है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह चुकी है कि वो इस मामले को अदालत लेकर जाएगी। तहरीक इंसाफ अदालत किन निकात पर इस मामले को लेकर जा सकती है, क्या ग्राउंड्स तहरीक इंसाफ को जो है अदालत के सामने देना पड़ेंगे, इस पर हम बात करेंगे और किस तरह से तहरीक इंसाफ इस फैसले को अदालत में चैलेंज करेगी। मगर मुस्लिम लीग नून में भी कुछ मुखालिफ आवाज़ें हमें सुनाई दे रही हैं। मिफ्ता इस्माइल और शाहिद खाकान अब्बासी की सूरत में मरियम नवाज तो वापस आ रही हैं, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी वापस आना चाहते हैं, लेकिन कुछ कानूनी रुकावटें हैं जो कि हाइल हैं। वफाकी हुकूमत उन रुकावटों को दूर क्यों नहीं कर पा रही? आज के प्रोग्राम में ये तमाम बातें करेंगे। साद रसूल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अदील वड़ाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हसन रजा हमारे साथ मौजूद हैं। साद रसूल साहब, सबसे पहले आपकी जानिब आएंगे। तहरीक इंसाफ चाहती है और कह भी चुकी है, परवेज़ इलाही भी ये बातें कर रहे हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन जो नाम देगी वो तहरीक इंसाफ को अभी से मंजूर नहीं है और वो इस मामले को अदालत लेकर जाना चाहते हैं। कोई भी ऐसा नाम होता है जिस पर तहरीक इंसाफ इत्तफाक नहीं करती तो तहरीक इंसाफ ज़ाहिर अदालत जाएगी, तो क्या निकात, क्या पॉइंट लेकर जाएगी अदालत, किस बेस पर किसी भी जो है वो कैंडिडेट के अगेंस्ट जो है ये प्रोफाइल अदालत में जमा करा सकते हैं? देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि नेसेसरली वो कैंडिडेट को चैलेंज करेंगे। हो सकता है कर दें, अगर मोहसिन नकवी साहब को या आहद चीमा को अगर बनाया जाता है तो हो सकता है कि कैंडिडेट को भी वो चैलेंज करें कि आहद चीमा साहब के ऊपर जो 56 कंपनियों की करप्शन के एलिगेशंस के अंदर नैब के अंदर भी उनको एक केस भुगतना पड़ा, शहबाज शरीफ साहब के वो कितने करीब थे पंजाब के अंदर, इस तरह की बातों को चैलेंज कर सकते हैं। इसी तरह मोहसिन नकवी साहब को भी चैलेंज कर सकते हैं उनके अपने ग्राउंड्स पे। लेकिन मेरा ख्याल है कि चैलेंज जो ये पीटीआई बात कर रही है वो किसी भी कैंडिडेट के ऊपर या किसी भी शख्स जो जिसको निगरान वज़ीर आला बनाया जा रहा होगा उसके ऊपर कम, और इस बात पे ज़्यादा चैलेंज होगा कि ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं ये बायस्ड हैं और ये पॉलिटिकली जानिबदार नहीं है, ये पॉलिटिकली गैर जानिबदार नहीं है, ये सियासी तौर पे जानिबदार। आप अपनी बात मुकम्मल कीजिए, बस एक और इसमें सवाल ज़िमनी ऐड कर लीजिए कि अगर तहरीक इंसाफ ये ग्राउंड्स लेकर अदालत जाएगी तो अदालत भी तो कह सकती है ना कि ये मामला तो पहले सियासतदानों के पास था, आप नहीं तय कर पाए तो इलेक्शन कमीशन के पास गया। बिल्कुल, अदालत बहुत सी बातें कर सकती है। अदालत कह सकती है कि ये मामला आप लोगों को सियासी तौर पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर से पहले तय कर लेना चाहिए था, या लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के दरमियान में, या पार्लियामेंट्री कमेटी के दरमियान में। अदालत इससे आगे की बात भी कर सकती है। अदालत ये भी कह सकती है कि पीटीआई जो कि गैर जानिबदारी का एलिगेशन लगा रहे हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर, उन्होंने ही अपने वक्त के अंदर इन चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तैनात किया था, तो जो कि जानिबदारी का एलिगेशन लगा रहे हैं, उन्होंने ही इनको तैनात किया था अपने टर्म के अंदर। तो सवालात तो अदालत के सामने बहुत से होंगे, लेकिन जो मुझे बज़ाहिरन लग रहा है कि पीटीआई की बातों से, और मैं उनकी इंटरनल लीगल स्ट्रैटेजी नहीं जानता, लेकिन उनकी बातों से लग रहा है कि उनका चैलेंज किसी शख्स की नॉमिनेशन के ऊपर नहीं बल्कि उस अपॉइंटिंग अथॉरिटी के ऊपर होगा जो कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब हैं, जिनकी रिकमेंडेशन के ऊपर अब ये नाम फाइनलाइज किया जाएगा। इसके ऊपर कितनी अदालत उनको रिलीफ देगी, कितना नहीं देगी, क्या एम्बैरसमेंट उठानी पड़ेगी या वाकई इसमें से कुछ निकलेगा, ये बात तो अदालत की कार्रवाई के अंदर ही पता चलेगी। लेकिन बज़ाहिरन ये उनका मौक़िफ़ लगता है। इसको सब्सटैंशिएट करने के लिए, सियासी तौर पे सब्सटैंशिएट करने के लिए वो केपी का सहारा भी लेंगे। वो कहेंगे कि हमारी तो जी केपी में भी असेंबली है, हमारी गवर्नमेंट थी, वहाँ पे भी एक ऑपोजिशन मौजूद है। ऑपोजिशन की वही पार्टीज़ हैं जो कि पीडीएम के अंदर भी वैसे शामिल रहीं। हमने एक मुनासिब शख्स को नॉमिनेट किया और एक सीमलेस प्रोसेस के थ्रू केपी के अंदर अगर हो सकता है तो पंजाब में भी हमारी नीयत ठीक है। चीमा साहब और दीगर लोगों का जिनको पीटीआई ने नॉमिनेट किया है, ये नून लीग के साथ भी काम कर चुके हैं। तो मेरे ख्याल में
پی ٹی آئی کے پی کا تھوڑا سہارا لیتے ہوئے عدالت میں جا کے کہے گی کہ یہ جو روڑے اٹکائے جا رہے ہیں یا ریزنیبل بات کی جا رہی ہے یہ ہماری طرف سے نہیں ہے، اگر ہوتی تو کے پی کے اندر بھی ہوتی، اور چیف الیکشن کمشنر صاحب کے اوپر جانبداری کا ایلیگیشن لگا کے میرا خیال ہے وہ اس کو چیلنج کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ حسن آپ کی جانب آئیں گے، خیبر پختونخوا میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پر کس طرح سے جو ہے اس معاملے کو نپٹا دیا گیا اور اعلان کر دیا گیا کہ کون ہوں گے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ وہاں پر عبوری، لیکن کیا وجہ ہے کہ پنجاب میں کیوں نہیں اتفاق کر سکے؟ تحریک انصاف کی جماعت یہاں پر بھی ہے، کیا اسی دانش مندی کا مظاہرہ پنجاب میں نہیں ہو سکتا تھا؟ کیا اس کا کوئی نقصان ہو جانا تھا کسی سیاسی جماعت کو؟ دیکھیں بنیادی طور پر پنجاب ہی تو مین گڑھ ہے سیاست کا، جہاں سے دیگر جو ہے وہ معاملات آگے چلتے ہیں، اور خاص طور پہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اب یہ معاملہ کہاں جا کے ختم ہوتا ہے یہ بھی ایک لمبی کہانی ہوگی، کیونکہ جو دستور ہے اس میں ترامیم بھی اسی لیے کی گئی تھی کہ یہ اتفاق رائے سے ہی کوئی معاملہ طے کر لیے جائیں، لیکن جس طرح بھی سعد رسول صاحب بتا رہے ہیں کہ وہ عدالت جائیں گے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی صورت الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کو جو ہے وہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ ہاں اگر وہ چیلنج کرتے ہیں تو وہ دوبارہ چیف الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا اور انہوں نے کوئی نہ کوئی حتمی جو ہے وہ فیصلہ وہی دیں گے، کیونکہ وہ اس کو دوبارہ نظر ثانی کے لیے کہہ سکتے ہیں، آرڈر بھی ڈرا نہیں کیا جا سکتا۔ اور دوسرا، ابھی تو پنڈورا باکس کھلے گا، ابھی تو یہ ابتدا ہے نگران سیٹ اپ کی۔ میرا خیال ہے آج وزیر اعظم سے چیف سیکرٹری پنجاب کی اور آئی جی پنجاب کی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور اطلاعات تو یہ آ رہی ہیں کہ شاید کوئی اگلے بھی انہی عہدوں کے لیے کچھ نام زیر غور لائے جا رہے ہیں، تین نام زیر غور لائے جا رہے ہیں، اور پھر آئندہ جو نگران سیٹ اپ آئے گا وہی پھر کوئی فائنل کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب نگران سیٹ اپ آئے گا تو پھر جو ہے ایک دوسرے پر تحفظات ہوں گے، پھر اختلافات مزید آگے بڑھیں گے، کیونکہ ایک طرف تو ان کا پلان ہے کہ عمران خان کے خلاف شکنجہ سخت کیا جائے، ان کو جو ہے وہ ان کے خلاف کیسز کو ری اوپن کیے جائیں اور باقی اوپن کیے جائیں، بے شمار معاملات ہیں، لیکن یہ معاملہ یہاں پہ تھمتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اچھا، یہ معاملہ آپ کو یہاں سے آگے جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ بالکل بنتا ہی ہے سچویشن، آپ دیکھیں یہ جو سچویشن بنتی دکھائی دے رہی ہے، خاص طور پہ ابھی جب بیوروکریسی کی تعیناتیاں ہوگی، پھر نگران کیبنٹ کی جب تعیناتیاں ہوگی، اگر جس طرح جو ہے وہ سید محسن صاحب جب فائنل ہوتے ہیں اگر، تو اس پہ تحفظات وہ رکھیں گے، جس طرح وہ پہلے ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عدالت جائیں گے، یہاں لیکن پر وہاں سے آپ کو ملے گا کچھ نظر نہیں آ رہا کہ سیاستدان جو ہیں وہ دانش مندی کا مظاہرہ کریں گے، یہاں پہ سیاسی لڑائی آپ کو قانونی لڑائی میں تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ عدیل بڑائی صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں، عدالتیں اس سے پہلے بھی بار بار کہہ چکی ہیں کہ جو آپ کے پاس پلیٹ فارم ہے آپ وہیں پر سیاسی مسائل کو نمٹائیے، لیکن ہمارے سیاستدان ہر بار، خاص طور پہ اگر ہم پنجاب کی بات کریں تو پنجاب کا تو ہر معاملہ جاتا ہی عدالت میں ہی ہے۔ ابھی بھی آپ کو یہ معاملہ جو ہے عدالت میں ہی جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تحریک انصاف تو ابھی سے کہہ رہی ہے ہم نہیں مانیں گے الیکشن کمیشن جو بھی نام دے گی۔ دیکھیں عدالت میں کس قانون کے تحت جائے گا، آئین کی کس کلاس کے تحت جائے گا؟ 224 اور 224 یہ تو بالکل واضح ہے، اور اس میں تو کوئی یہ جو 8 دنوں کا پروسیس ہے یہ ایک آئینی پروسیس ہے۔ 6 دن انہوں نے ضائع کر دیے، اور اب 2 دن ہیں الیکشن کمیشن کے۔ کل 6 بجے الیکشن کمیشن بیٹھے گا، 7 بجے تک تقریباً اس پر ڈیسیژن ہو جائے گا، معاملہ ختم۔ اب یہ سعد رسول صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر پہ پاکستان تحریک انصاف اعتماد نہیں کرے گی، وہ عدالت میں چلے جائیں گے، ان کی کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھائیں گے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ تو وہ چیف خود کہہ رہے الیکشن ہیں، کمشنر نے تو فیصلہ ہی نہیں کرنا۔ چیف منسٹر پنجاب کہہ چکے ہیں، چیف الیکشن کمشنر جو ہیں انہوں نے تو فیصلہ ہی نہیں کرنا۔ چیف الیکشن کمشنر کا تو ایک ووٹ ہے، چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ باقی جو 4 اراکین ہیں ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوں گے، تو اکثریتی رائے جو ہوگی وہ پریویل کرے گی۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ جو حسن صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ معاملہ عدالت میں جائے گا، پھر جی وہ نظر ثانی کا کہہ سکتے ہیں، یہ معاملہ کل ختم ہو جائے گا۔ اور یہ پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو بھی بڑی اچھی طرح، میں یہ کہہ رہا ہوں اگر آپ وہ سن لیتے عدیل برائج، اگر آپ وہ سن لیتے، میں یہ عرض کر رہا تھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ نظر ثانی، آپ یہ کہہ رہے ہیں اگر وہ عدالت میں جائے گا، اگر وہ عدالت میں جائے گا، اگر وہ عدالت میں جائے گا یہ معاملات، تو وہ میکسیمم یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ دوبارہ اس کو نظر ثانی کرے چیف الیکشن کمیشن یا پورا بورڈ، لیکن اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا الیکشن کمیشن کے فیصلے۔ یہ تو میں عرض کر رہا ہوں کس بنیاد پہ نظر ثانی میں جائے گا؟ دیکھیں وہ یہ تحفظات کا اظہار کر سکتے ہیں کہ اس معاملے پہ
جی دیکھیں نا تحفظات کا بالکل اظہار کریں. عدالت بھی تو ایسے نہیں ہے نا کہ دوبارہ نظر ثانی کر دیں. کل یہ معاملہ ختم ہو جائے گا, اس کے بعد صرف الزامات لگتے رہیں, ان کی کوئی معنی نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف اس معاملے کو عدالت نہیں لے کر جائے گی. عدیل بڑائی صاحب, آپ کی خبر یہ کہ تحریک انصاف اس معاملے کو عدالت کل نہیں لے کے جا رہی, ایک نام آئے گا, اس پہ اتفاق ہو جائے گا. رباب دیکھیں الیکشن کمیشن آف پاکستان جب اس کو کنکلوڈ کر لے گا, الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک آئینی فیصلہ کل جب کر لے گا, اس کے بعد نہ تو یہ معاملہ عدالتوں میں جا کر اس طرح سے کوئی چیلنج اس طرح سے ہو سکتا ہے. اگر پٹیشن ہے تو آپ سینکڑوں بے شک کہیں پہ دائر کر دیں, لیکن اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے جی عدالت میں جا کے یہ اڑ سکتا ہے, اس کی گراؤنڈ ہی کوئی نہیں ہے. یہ 2018 میں ہو چکا ہے, 2018 میں. ٹھیک ہے عدیل بھائی صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. سعد رسول صاحب, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, ایک جملہ کہہ لیجئے, بات مکمل کیجئے, پھر مجھے پروگرام میں آگے بڑھنا ہے. جی میں صرف ایک جملہ کہوں گا کہ میرے اپنے دونوں بھائیوں کو میں نے جو بحث قانون پہ کرتے دیکھا اور عدالت کی اوپینین کے اوپر کرتے دیکھا, میں دونوں سے بصد احترام گزارش کروں گا کہ آپ اس میں لیگل ایکسپرٹس نہیں ہیں. عدالت کے پاس بہت سی سپیس ہے, خاص طور پہ اگر میٹر سپریم کورٹ چلا گیا تو 187 میں بہت سی سپیس ہے ٹو ڈو کمپلیٹ جسٹس. عدالت کن گراؤنڈز پہ ان کو دیکھے گی, اس بات کو ہم حتمی طور پہ نہیں کر سکتے. میں اس کی ایک ایگزامپل دیتا ہوں. لیٹس امیجن فار اے سیکنڈ کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے نواز شریف صاحب کا نام دے دیا ہوتا ایز انٹرم چیف منسٹر, اور وہ دونوں سائڈز کو کوئی بات ایکسیپٹیبل نہ ہوتی, الیکشن کمیشن جاتا اور الیکشن کمیشن نواز شریف صاحب کو نامنیٹ کر دے ایز انٹرم چیف منسٹر, تو کیا تب بھی چیلنج نہیں ہو سکتا؟ عدالت بندے کی نیوٹرالٹی کو دیکھے گی, اس کو دیکھنے کے بہت سے جواز ہیں. تو یہ کہنا کہ عدالت میں جا کے اس کی کوئی گراؤنڈز نہیں ہے, میرا خیال ہے کہ یہ مناسب نہیں ہوگا. آپ کا نقطہ آ گیا. نون لیگ کی سیاست کی بات کرتے ہیں. نون لیگ میں بھی کچھ مخالف آوازیں بھی آ رہی ہیں, کچھ جانے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. مریم نواز صاحبہ تو آ رہی ہیں واپس, لیکن نواز شریف صاحب جو آنا چاہتے ہیں واپس, ان کے رستے میں حائل ہیں کچھ قانونی رکاوٹیں. جب تک وہ دور نہیں ہوں گی وہ پاکستان نہیں آ سکیں گے. حسن, یہ جو رانا ثناء اللہ بات کر رہے ہیں کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف سے تمام ہدایات لے لی ہیں, انہوں نے جو لاہ عمل دیا ہے اب نون لیگ اس لاہ عمل کے مطابق چلے گی. آپ کے ذرائع کے مطابق آپ کو کیا خبریں پہنچیں گی, کیا لاہ عمل نواز شریف صاحب نے دیا جسے اب وفاقی حکومت امپلیمنٹ کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیں بنیادی طور پر جو اجلاس ہوئے مسلم لیگ نون کی قیادت کے نواز شریف صاحب کے, انہوں نے 3 کیٹیگوریکلی وہ اجلاسوں میں یہ باتیں کہی ہیں کہ ہمیں اندازہ ہو چکا کہ ہمارے سیاسی فیصلے جو کیے گئے وہ غلط تھے, اس سے ہماری سیاسی سچویشن کو جو ہے وہ بہت نقصان پہنچا ہے. اور اس میں انہوں نے جو پلان تیار کیا ہے کہ جس طرح مریم نواز شریف پاکستان آئیں گی, پھر نواز شریف صاحب پاکستان آئیں گے, اگر اس پر پلان پر میں آپ کو ایک جو ہے وہ تفصیلی کچھ چیز سامنے رکھ سکوں کہ بے شمار مسلم لیگ نون کو اس ٹائم چیلنجز کا سامنا ہے. مہنگائی کی سچویشن ہے, پھر معاشی بحرانی جو کیفیت بڑھتی چلی جا رہی ہے وہ بھی ان کو سچویشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. 9 ماہ کی کارکردگی بھی ان کے سامنے ہے, پارٹی کے اندر اختلافات ہیں, سینئر قیادت کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. پھر چیف آرگنائزر بننے کے بعد بہت سے ایسے چہرے ہیں جن پر جو ہے وہ اعتماد کیا جا سکتا تھا, ان کو نظر انداز کیا گیا. اور پھر شہباز اور نواز گروپ الگ الگ بنتے ہوئے چلتے دکھائی دے رہے ہیں, ان کے اپنے اپنے اس پارٹی کے اندر گروپ بن چکے ہیں. اس صورت میں جو نواز شریف نے مریم نواز کو جو پلان تیار کر کے دیا ہے اور جو اس میں اقدامات کیے جائیں گے, وہ لگ یہ رہا ہے کہ وہ پاکستان جب پہلے پہنچیں گی 27 جنوری 2004 بجے, تو وہاں پر ایک زبردست سا استقبال کرنے کی تیاریاں کی جائیں گی, اور 501 MP کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ آئیں. اب الگ بات ہے کہ کل جو فلیٹیز میں انہوں نے اجلاس بلایا تھا مقامی ہوٹل میں, وہاں پر صرف MPs ہی آئے ہیں, انہوں نے ہاتھ اٹھا لیے, انہوں نے کہا ہم کہاں سے 500 بندہ لے کے آئے, مہنگائی سے جو ہے وہ جلسی عوام کہاں سے لے کر آ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز نوجوان جو ہے ان کو پارٹی میں آگے لے کر آئیں گی, ان کو ہم ٹاسک دیے جائیں گے, جسے یوتھ کو جو ہے وہ پوزیشن دی جائے گی, اور جو سینئرز کی عادت ہے سینئر, ان کو صرف یہ کہا جائے گا کہ آپ ہدایت جاری کر سکتے ہیں. پھر اس میں دیکھیں میں صرف پلان, دیکھیں جو پلان ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ لوں. حسن آپ سے ایک سوال ہے, جی ایک سوال ہے حسن, ایک سوال. آپ نے جو کہا کہ مریم نواز صاحبہ یوتھ کو آگے لے کے آئیں گی, پاکستان مسلم لیگ نون کے یوتھ ونگ کے صدر ہیں 60 سال کی عمر کے کیپٹن صفدر صاحب, اسی طرح کی 60 سال کی عمر کا یوتھ ہوگا یا
کوئی اور ہوگا اس میں. سر اگر اس پر آئیں گے سعد رسول صاحب تو بے شمار سوالات کھڑے ہوتے ہیں کیونکہ مسلم لیگ نون کے پاس وہ پوزیشن نہیں ہے. میں یہی تو بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے پلان کیا تیار کیا ہے. میں اس کی طرف آؤں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز اگر آتی ہیں پاکستان جو 27 تاریخ ہے تو 15 دن کے اندر اندر انہوں نے نواز شریف صاحب کو رپورٹ دینی ہے کہ جب وہ آئے تو کیا 2 لاکھ بندہ ان کے استقبال کے لیے آ سکتا ہے. یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا. اچھا اور ان کے ساتھ ساتھ نواز شریف صاحب نے اپنی قانونی ٹیم کو دیکھیں 2 امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو پلان کے اندر ہے وہ بتانا بہت ضروری ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جب میرا پلان ہوگا آنے کا تو ایک بڑا ریلیف پیکیج کا اعلان کیا جائے گا. اچھا اور اس کی بھی تیاریاں کی جائیں گی. پھر قانونی ٹیم کو ایکٹیو کیا گیا ہے کہ وہ ان کے راستے کلیئر کریں. اور شہباز شریف صاحب کو یہ ہدایت دی گئی ہے کہ جو عمران خان ہے ان کے جو ہے وہ گرد شکنجہ صف کریں. یہ مشکل ٹاسک ہوگا البتہ پلان تو انہوں نے بڑا تیار ٹھیک ہے. حسن آپ نے ہمیں بتا دیا کہ کیا پلان نون لیگ نے تیار کیا ہے. مریم نواز کیا ٹاسک لے کر پاکستان آ رہی ہیں. کچھ خبریں جو ہیں وہ لندن میں بھی ہیں. ہمارے ہیڈ آف انٹرنیشنل نیوز افیئرز اظہر جاوید صاحب کے پاس, ان سے بھی یہ خبریں لے لیتے ہیں. اظہر جاوید صاحب, حسن تو ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ جو قانونی رکاوٹیں ہیں اسے جو ہے دور کرنے کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں یہاں پاکستان میں, اور انہی تیاریوں سے مشروط ہے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی واپسی. آپ نے بھی ہمیں بتایا تھا پچھلے پروگرام میں کہ جنوری کے آخر میں نواز شریف جو ہے پاکستان واپس آ جائیں گے. تو یہی وہ قانونی رکاوٹیں ہیں جس کی وجہ سے وہ نہیں آ رہے, اور وہ کتنے بے چین ہیں واپس آنے کے لیے. کیا کچھ کیا جا رہا ہے نون لیگ کی جانب سے انہیں واپس لانے کے لیے؟ بہت شکریہ رباب. میں سب سے پہلے ریکویسٹ کروں گا کہ میرا جواب پورا ہونے دیجیے گا, اور اگر کسی نے سوال کرنا ہے تو برائے مہربانی میرا جواب ہونے کے بعد کیجیے گا. یہاں پہ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب یہاں پہ موجود ہیں پچھلے 3 دن سے. ان کی سابق وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقاتیں 2 دن مسلسل ہوئی ہیں. آج بھی اس وقت وہ جو عارضی ہیڈ آفس ہے مسلم لیگ نون کا وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے مریم نواز کی وطن واپسی کی منظوری دے دی ہے اور وہ اگلے چند دن میں پاکستان پہنچ رہی ہیں. ایک چیز دوسری, سابق وزیر اعظم نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے فیصلہ ہو گیا ہے. اگر الیکشن شیڈیول آ جاتا ہے تو سابق وزیر اعظم نواز شریف یہاں ماڈل ٹاؤن میں بیٹھ کے ٹکٹس کو خود دیں گے, تمام امیدواروں کے وہ انٹرویوز کریں گے اور پارلیمانی بورڈ کی وہ صدارت کریں گے. یہ 2 چیزیں ہو گئی. 1 فروری سے مریم نواز پنجاب اور KPK میں ایک فل فلیج کمپین شروع کرنے جا رہی ہیں جو مختلف ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز میں وہ خطاب کریں گے اور جلسے وہ یہاں پہ کریں گی. اس کے علاوہ جو مین چیز ہے مریم نواز, جو میاں محمد نواز شریف کے خلاف مقدمات, میں اس پہ پہلے بھی آپ کے پروگرام میں 2-3 دفعہ بات کر چکا ہوں. ان چیزوں میں جو سب سے زیادہ سستی اور نااہلی برتی گئی وہ وزارت قانون کی طرف سے برتی گئی. اب جو رانا ثناء اللہ صاحب آج بھی بیٹھے ہیں وہ اسی حوالے سے معاملات کو وہ دیکھ رہے ہیں, اور ایک بات طے ہوا ہے کہ میاں نواز شریف کو وطن واپسی پر وہ گرفتار نہیں ہوں گے. ان کا یہاں پہ لاہور وہ اتریں گے اور لاہور سے وہ ماڈل ٹاؤن اور پھر رائیونڈ جائیں گے, اور ان کے استقبال کی تیاریاں. یہ مریم نواز کے استقبال کے حوالے سے تمام پارٹی ایک پیج پہ ہے. شہباز شریف کے ساتھ مکمل مشاورت ہو رہی ہے. نواز شریف صاحب کی ڈیلی گھنٹہ ان سے بات ہوتی ہے. سلیمان شہباز صاحب آن گراؤنڈ موجود ہیں, وہ تمام چیزوں کو مینج کر رہے ہیں. جو پہلے حمزہ شہباز صاحب کی وجہ سے کہیں کوئی معاملات ہوتے تھے تو اب سلیمان شہباز ایک کلیدی رول پیش ادا کر رہے ہیں. اس وقت وہ لاہور میں ہے. یہ ایک اور بڑی خبر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو میری اطلاعات ہے, میرے جو یہاں پہ سورسز ہیں, کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ نااہل ہونے جا رہے ہیں, اور ان کے خلاف جو مقدمات ہیں, جو خاص طور پہ ایک زمین جو لی گئی تھی ایک پراپرٹی ٹائکون سے جو پیسے آئے تھے NCA, وہ سب سے بڑا کیس ہوگا. اور اس میں آپ جب یہاں پہ حکومت ختم ہو جائے گی پنجاب کی, تو کیونکہ کل میرے خیال فیصلہ ہو جائے گا, اور اس کے بعد جو عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بھی بہت زیادہ امکانات ہے. کیسز فائنل ہو چکے ہیں. یہ بات ہے. آپ صاحب آپ پلیز کوئی بات کرنا. سعد رسول صاحب سوال کرنا چاہ رہے ہیں آپ سے. جی اظہر, سوری آپ میرے سوال سے کبھی تھوڑا سا مائنڈ کر جاتے ہیں, لیکن لوگوں کو بتانا ضروری ہے کہ اب کی جو پلاننگ ہے جس کے اندر لا منسٹری ہے, رانا ثناء اللہ صاحب ہیں, مریم نواز صاحبہ کا ایک پورٹ فولیو ہے, حمزہ شہباز صاحب ایڈ ہو گئے ہیں, یا سلمان شہباز صاحب ایڈ ہو گئے ہیں, نواز شریف صاحب واپس آئیں گے. اس سارے کے اندر نواز شریف صاحب کی آپ نے جو بھی جواب دیا, اس میں سارے کے اندر نواز شریف صاحب کی صحت کا کوئی ایلیمنٹ نہیں تھا. کیا اب فیصلے
सेहत से बालातर होके सिर्फ सियासत की बेसिस पे होंगे उनके रिटर्न के, या अभी भी कोई सेहत का मसला चल रहा है? क्योंकि आपके अभी जवाब में कोई डॉक्टर की मेंशन नहीं थी, कोई सेहत का, कोई प्लेटलेट्स का, किसी चीज़ का मेंशन नहीं था। ज़रा वाज़े कर दीजिए। साहब, एक तो मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, मैं आपके सवाल से कभी ऑफेंड नहीं हुआ। मुझे आपके लीगल ओपिनियंस पे हमेशा मैं उसको अप्रिशिएट भी करता हूँ और लर्न भी करता हूँ बहुत उससे। शुक्रिया। मुझे सिर्फ मसला ये होता है जब जवाब काट दिया जाता है, उस हवाले से बात यह है कि नवाज शरीफ साहब, ये जो आज आप आपके की पास बात कर टाइम रहे है, हैं, आप वो जितना पीछे रह बोलना गई। चाहते हैं 3 साल बोलें। पहले वो आए थे। ये आपकी मेहरबानी है। तो ये जो मियां नवाज शरीफ की साहब की सेहत है, वो 3 साल पहले की आप बात कर रही हैं प्लेटलेट्स की। देखें, सियासत, नवाज शरीफ एक सियासतदान और ये उसका हक है कि वो किस वक्त क्या फैसला करता है। सेहत के हवाले से मैंने आपको लास्ट टाइम भी बल्कि कहा था कि उनकी सेहत बहुत बेहतर है। बाकी एक 70 साल शख्स जिसका बाईपास हो चुका हो, जिसको डायबिटीज हो, दूसरे सेहत के मसाइल जो हम जैसे लोगों को इस एज में हो जाते हैं, तो 70 साल की उम्र में मसाइल तो चलते रहते हैं। जो बात है नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से, मैंने आपको बड़ी कंसिस्टेंटली इससे बात की। मेरी जो इत्तला है 19 दिसंबर तक उनके तमाम मामला क्लियर हो जाने थे, लेकिन पार्टी के अंदर ही कुछ ऐसे मामला थे, कुछ लोग थे जो चाहते थे कि नवाज शरीफ अभी ना आए और उस पर सुस्त रवि बरती गई। अजहर जावेद अब साहब, ये मामला हुआ है, राणा सनाउल्लाह साहब भी हैं, तो नवाज जी अजहर जावेद साहब ये फरमाइएगा, जिस आप बता रहे हैं आपकी तो नवाज शरीफ साहब से तकरीबन रोज़ ही मुलाकातें भी होती रहीं, मरियम नवाज शरीफ साहब से भी हुई, क्या जितनी मीटिंग्स हुई उनका तमाम तर जो है वो महवर सिर्फ सियासत बचाना है, इमरान खान को नाहल करना है? ये हम कई महीनों से सुन रहे हैं जब से ये हुकूमत आई है। उनके खिलाफ शिकंजा सख्त करना है, उनकी जो पॉपुलैरिटी का ग्राफ है वो ख़त्म करना है, फिर इसी तरह अभी एक इनके मामला चल रहे हैं कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ लेना है या वोट को इज्जत दो। तो क्या इस सारे मामले में जो गरीब आदमी है उसके हवाले से कभी कोई डिस्कशन की हो, या उन्होंने ये कोई प्लान किया हो कि गरीब आदमी को रिलीफ कैसे देना है? नवाज शरीफ साहब 3 दफा के, ये बार बार हमारे कान पक चुके हैं कि वो 3 दफा के प्राइम मिनिस्टर रहे, तो क्या उन्होंने कोई प्लान दिया हो, कोई मुआशी टीम को हदायत दी हो, या शहबाज शरीफ से जवाब मांगा हो कि भाई तुम मेरी पार्टी के सदर हो, आप मेरी पार्टी के 9 माह में हो गए हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर सवालात उठ रहे हैं, आपकी क्या परफॉर्मेंस रही? क्या सारा महवर सिर्फ ये जो कहते हैं बरादरी बचाओ पर ही लगा हुआ है? कभी किसी का ये नहीं सोचा कि मुल्क बचाओ पर भी कोई प्लान है? हसन रजा साहब सवाल कर रहे थे। जी हसन साहब, बहुत शुक्रिया, आपका ये बड़ा सवाल था, बड़ा वैलिड क्वेश्चन है और इसका जवाब मिलना भी चाहिए। और ये सवाल मैं खुद भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकातों में पूछ चुका हूँ। अभी मैं आपको बात बताऊं, इमरान खान के खिलाफ तो नवाज शरीफ या उनकी हुकूमत अभी कुछ किया ही नहीं। 29 नवंबर तक तो उनको एक छतरी, सुन ले ना, उन्हें 29 नवंबर तक तो जनरल बाजवा की छतरी हासिल थी, जो कि किसी भी किस्म का कोई भी इकदाम इमरान खान के खिलाफ नहीं उठाने दे रहे। जब मैं बड़े रिलायबल फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन दे रहा हूं कि इमरान खान के खिलाफ किसी भी किस्म की कार्रवाई से जनरल बाजवा ने मना कर रखा था। इसका कई बार यहाँ मुलाकातों में भी, बातों में भी, मीटिंग में भी जिक्र हुआ कि इनके हाथ बंधे हुए हैं, कि बाजवा साहब ने कहा हुआ था कि इमरान खान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करनी। अब जो मामला आगे बढ़ रहे हैं के हवाले से कोई प्लान दिया हो। हसन, आपने इतना लंबा सवाल किया, अब उनका जवाब भी आने दीजिए। मुझे भी कुछ आप लोग इजाजत दीजिए पूछने की अजहर जावेद साहब से। अजहर जावेद साहब, ये जो हसन ने हमें खबर दी अब से कुछ देर पहले प्रोग्राम में ही कि 2 ग्रुप्स की बात की, कि नून लीग में नवाज ग्रुप है, एक शहबाज ग्रुप है, क्या ये आपसी कोई ग्रुप्स की लड़ाई है जो हमें कुछ जाने की बातें सुनाई दे रही हैं शाहिद खाकान अब्बासी की जानिब से, और फिर मिफ्ता इस्माइल साहब की जानिब से कुछ नाराज भी दिखाई दे रहे हैं वो सलमान शहबाज के बयान पर? देखिए, ग्रुप कोई नहीं है। जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो अपने बड़े भाई नवाज शरीफ का हर हुक्म मानते हैं, लेकिन वो बहस जरूर करते हैं। अगर कोई चीज उनके सामने ऐसी हो जो वो समझते हैं कि ये इससे मामला ठीक हो सकते हैं, तो वो उस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं, और अगर नवाज शरीफ मान जाए तो उस पर चलते हैं। किसी किस्म का कोई ग्रुप नहीं है। जहां तक शाहिद खाकान अब्बासी हैं, वो उसकी बिल्कुल उसकी नफी कर चुके हैं। मुफ्ता इस्माइल तो वो शख्स है जो, मैं ये इंटरनल बात कर रहा हूँ कि जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत समझती है, मिफ्ता इस्माइल साहब ने उनको धोखा दिया है। लेकिन का कोई ग्रुप नून लीग में नहीं है। बहुत शुक्रिया हेड ऑफ इंटरनेशनल न्यूज़ अफेयर्स अजहर जावेद साहब हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक आ रही है, ब्रेक से वापस आएंगे, मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन, सियासतदान अपनी चालाकियों और सियासी दाव पेश में मसरूफ़ हैं। दूसरी जानिब मुल्क की मईशत गर्दाब में फंसी है। महंगाई की बात करें तो महंगाई 32% पर है। स्टॉक मार्केट गैर मामूली सूरत हाल से दो चार है। IMF और दोस्त ममालिक से भी खातिर खा सपोर्ट पाकिस्तान को नहीं मिल रही। उसके बावजूद हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि कहीं से कोई ऐसी सपोर्ट मिल जाए जिससे हमारी मईशत को कुछ संभाला मिल जाए। हमें ये बताया जाता है, ये खबरें रोज़ सुनने को मिलती हैं कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर गया है, कोई कहता है पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करने वाला है। कोई हुकूमत हमें आकर बताती कि जनाब जाने वाली हुकूमत इतना कर्ज़ों का बोझ हम पर छोड़ गई कि हम उसे बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, उसकी वजह से ये कर्ज़ों की मद में हम पर जो कर्जा इतना बढ़ता जा रहा है जिसकी वजह से हमारी मौशत की, हमारी मईशत की ये सूरत हाल है। लेकिन अगर कर्ज़ों की अगर हम बात करें तो जापान का कर्ज जो है उसके GDP का 266% है। अमेरिका की बात करें तो उसका कर्ज उसकी GDP का 98% है। लेकिन इन दोनों ममालिक में ना तो डिफ़ॉल्ट की बातें हो रही हैं, ना ही मौशी हालात इतनी ख़राब है जितनी कि पाकिस्तान में मौशी हालात ख़राब हैं। जबकि पाकिस्तान की बात करें तो बैरूनी कर्ज इसके GDP का 78% बनता है। प्रोग्राम में ये सवाल उठाएंगे, क्या ये जो ख़राब सूरत हाल है ये कर्ज़ों के बोझ की वजह से है, ये हमारे हुक्मरानों की नालायकी का बोझ हम पर है? माहिर मईशत डॉक्टर खाकान नजीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आपसे बेहतर इस बात का जवाब कौन दे सकता है इस सवाल का कि ये जो हमें सुनाया जाता है कि हम पर कर्जा इतना है जिसे हम जो है बर्दाश्त नहीं कर पा रही हमारी मईशत, यही वजह है कि हमारी मईशत जो है मज़ीद डूबती जा रही है, नीचे जाती जा रही है। मैंने अभी आगाज़ में जापान और अमेरिका जैसे दो मुल्कों का हवाला दिया, उनके बारे में बताया कि उनका कर्ज़ों का बोझ कितना है, उनकी GDP की शरह कितनी है। उनकी निस्बत पाकिस्तान तो बहुत दूर दिखाई देता है। फिर क्या वजह है यहाँ पर? क्या ये इनकी हुक्मरानों की नालायकी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, वजह तो ये है कि हमने कई दिहाइयों से वो काम नहीं किए जिससे हमारे मुल्क की पैदावारी सलाहियत बढ़ती। अगर पैदावारी सलाहियत आज बढ़ी होती तो हमारी जो एक्सपोर्ट है पूरा 23 करोड़ लोग मिलकर भी अगर सिर्फ 30 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट करें तो ये किसी तरह भी सस्टेनेबल नहीं हो सकता, जबकि आपकी इंपोर्ट जो है वो 80 अरब डॉलर की है। सो ये असल मसला जो है वो है पैदावारी सलाहियत का। दूसरा बड़ा मसला जो है पाकिस्तान का वो ये है कि पाकिस्तान जितना कमाता है, यानी कि जितने टैक्सेस आते हैं और जितना खर्च करता है, उसमें एक बहुत बड़ा खसारा खड़ा होता है। वो क्या होता है? 8% ऑफ GDP, 5000 अरब रुपया, उसको आप बोरो करते हैं और हर साल बोरो करते हैं। इसलिए जो पाकिस्तान का मसला है कि जो शॉर्ट टर्म बोरोइंग नीड्स हैं वो बहुत हाइटन्ड है। मिसाल ये है कि इस मालियाती साल में हमें 30 अरब डॉलर जो हैं वो फराहम करने हैं। इससे क्या मतलब है? 22 अरब डॉलर तो हमने दुनिया के वापस करने हैं, जिसमें मल्टीलैटरल्स के भी हैं, बायलैटरल्स के भी हैं, कमर्शियल लोन भी हैं, और रोल ओवर हैं जो हम अपने दोस्त ममालिक चाइना, UAE और सऊदी अरेबिया का। इसके अलावा 7-8 अरब डॉलर जो है वो वही खसारा है जो एक्सपोर्ट रेमिटेंस को मिलाकर इंपोर्ट्स बढ़ी हुई होती हैं। ये है मुल्क जिस भंवर में फंस गया है। पर करंट मसला ये है कि 4.6 अरब डॉलर के रिजर्व्स हैं। ये अनटेनेबल पोजीशन है, ये बिल्कुल अनटेनेबल पोजीशन है। इसका एक ही हल था कि हम IMF को अगर बिल्कुल करंट में देखें तो 25 अक्टूबर को उन्होंने आना था, नवा रिव्यू शुरू होना था, 1.2 अरब डॉलर उनके आ जाते। सऊदी अरेबिया की सपोर्ट भी मशरूत है टू IMF। मैं ये बारहा कहता रहा हूं कि दुनिया बदल गई है। पाकिस्तान की ना वो अब उस तरह की जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन का फायदा उठाया जा सकता है, और दुनिया के ममालिक भी एक मुश्किल मरहले से गुजर रहे हैं। सऊदी अरेबिया टैक्सेशन करने जा रहा है, चाइना जो है वो इस वक्त कसाद बाजारी का शिकार है, अमेरिका में इन्फ्लेशन हाई है, इकोनॉमी स्लो हो रही है। आप मुल्कों से उस तरह पैसे नहीं मांग सकते। मल्टीलैटरल्स ने जनीवा में सपोर्ट किया है। डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये जो आपने बेसिक बात जो आपने बात की कि अबाउट $8 बिलियन के जो डेफिसिट की जो आपने बात की, ये इफ़ेक्टिवली इस वजह से है एक नॉन इकोनॉमिक पर्सन के सुनने के लिए कि हम जितने पैसों की चीज़ें बेच रहे हैं और हमारे पास पैसे आ रहे हैं वो कम हैं, और जितने पैसों की चीज़ें मुल्क से बाहर से ख़रीद रहे हैं, जो पैसे हमने बाहर देने हैं वो ज़्यादा हैं, और दरमियान में डेफिसिट है।
تو سر اس کا نیچرلی اس کے دو آبجیکٹیو ایک لے مین کو سمجھ آتے ہیں. ایک یہ کہ ہم پروڈیوس زیادہ کرنا شروع کر دیں جو باہر ایکسپورٹ کی جا سکیں, جو کہ پتہ نہیں حکومت کی پالیسیز آپ کی نظر میں کیسی ہیں, اور دوسرا یہ کہ ہم باہر سے چیزیں منگوانی بند کر دیں جو کہ ہمیں حکومت کرتی نظر آ رہی ہے کہ چیزوں کی امپورٹ کے اوپر کچھ بینز لگے. کیا آپ کے خیال میں یہ مثبت اسٹریٹجی ہے یا یہ ہمیں کارآمد نہیں ثابت ہوگی؟ امپورٹ کمپریشن کبھی بھی اچھی اسٹریٹجی نہیں ہوتی, پر شارٹ رن میں ایکسپورٹس بڑھ نہیں سکتی تھی, اس لیے ہم نے قدغن لگائی ہوئی ہے اسپیشلی ان 15% پہ جن کو ہم تھوڑا سا نان اسینشل سمجھتے ہیں. بٹ اب یہ حالت ہو گئی ہے کہ ہمیں اسینشل لائک را مٹیریل لائک گڈس جو ہمیں چاہیے, وہ بٹن ہوں, جیکٹس کے وہ زپس ہوں, جینز کی جو ہم نے ایکسپورٹ کرنی ہے ان کو بھی روکنا پڑ رہا ہے. ایکسپورٹ بڑھائے بغیر کوئی اور صورت نہیں ہے اس بھنور سے نکلنے کی. میڈیم ٹرم, شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم جس مرضی کا ذکر کر لیں, اس کا کلیدی طریقہ یہ ہے کہ اکانومی کو آپ کو کمپیٹیٹو بنانا پڑے گا. اس کا کلیدی طریقہ یہ ہے کہ جو آپ نے ایک امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ یار یہ چیز ہم خود بنا لیتے ہیں, نہیں, آپ وہ چیز بنائیے جو دنیا مانگتی ہے اور پھر ہم دنیا سے خرید لیں گے جو ہمیں چاہیے ہوتا ہے. آپ گاڑیاں بنا رہے ہیں پر بیچ نہیں رہے. تھائی لینڈ نے جب فارچونر بنانی شروع کی تھی تو وہ دنیا کو بیچتا تھا. سو یہ ہے کلیدی مسئلہ. دوسرا مسئلہ جو ہمیں ہمیشہ معاشیات اس جانب اشارہ کر رہے ہیں, جی ڈاکٹر صاحب کچھ ماہرین معاشیات جو اس جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ ہم نے جو ڈالر کی قدر کو مصنوعی طریقے سے کنٹرول کیا ہے تو 10 سے 15 ارب ڈالر ہم نے کھویا ہے. ایکسپورٹ کی مد میں دیکھا جائے, ریمیٹنسز کی مد میں دیکھا جائے, فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی مد میں دیکھا جائے, تو یہ کس حد تک درست ہے؟ اس پہ کل ٹویٹ بھی کیا تھا فاروق سلیم صاحب نے, کیا آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیں میری رائے بڑی گارڈڈ ہمیشہ میں کامنٹ کرتا ہوں ایکسچینج ریٹ پہ, پر لیٹ می ٹیل یو ٹو تھنگس. ایک ریٹ ہے اوپن مارکیٹ کا, وہ بھی اس وقت جسٹیفائڈ نہیں ہے. اب آپ کہیں گے یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, اس لیے کہ اس وقت جتنی بھی فون کالز مجھے آتی ہیں, میں چاہے لاہور اسلام آباد میں ہوں یا پیرس میں ہوں جہاں میں کام کرتا ہوں, تو مجھے وہ لوگ ایک سوال پوچھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ڈالر خرید لیں. سو the whole country is hoarding dollars, saving in dollars, and Afghanistan is taking dollars from us. So جو elevated rate ہے یہ 260, 265, 270 کا, یہ بھی ایک پل کی وجہ سے کریٹ ہوا ہے. دوسرا ایک ریٹ ہے 229 کا جو ہم انٹر بینک میں ہے, وہ کیوں ہے؟ کیونکہ ہم نے قدغن لگائی ہوئی ہے امپورٹس پہ, پلس ہم کچھ ایسے میجرز جن کو ہم کہیں گے ایڈمنسٹریٹو لیے ہوئے ہیں ایل سیز کو روکنے کے لیے, سو وہ بھی جسٹیفائیڈ نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ حسن آپ کا جواب جو ہے بالکل بالکل آپ ضرور سوال کیجئے. ڈاکٹر صاحب ایک بریک آ رہی ہے, ہم بریک سے جب واپس آتے ہیں تو حسن پھر آپ کا سوال لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ماہر معیشت ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسن آپ سوال کرنا چاہ رہے تھے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا, جس طرح یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ 800 ارب روپے کا جو ہے وہ منی بجٹ سامنے لایا جا سکتا ہے اور اس سے کافی حد تک جو ہے وہ مہنگائی بڑھ جائے گی, تو غریب عوام کو آپ کہاں پہ دیکھتے ہیں, کس حد تک جو ہے وہ بوجھ بنے گا غریب پر؟ اور دوسرا یہ فرمائیے گا کہ جس طرح بھی یہ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ مذاکرات کے لیے آئندہ دور جو IMF کے ساتھ ہونے جا رہا ہے اس میں کچھ شکیں تبدیل کر کے ان کو دی ہیں. حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ شاید اگر یہ شکوں پر بات چیت ہو جاتی ہے تو غریب کو ریلیف ملے گا. حسن اگین بہت اچھے دو سوال آپ نے رکھے. دیکھیں پہلے تو لیٹ می میک دس کلیئر, میں یہ بہت ایمفیسس سے کہنا چاہ رہا ہوں, پاکستان کے پاس ایک روڈ ہے, وہ انگریزی کا محاورہ ہے نا, all roads lead to the IMF, میں کہتا تھا there is only one road and it goes to the IMF. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو باقی سب نے بھی یہی کہا ہے کہ IMF کے ریفارمز پہ عمل کیجئے, ان کو ساتھ لے کر چلیے, تو تب ہم آپ کو پیسے دیں گے. We are running out of dollars and we don't want that to happen. اگر آپ IMF نہیں کرتے, اگر آپ منی بجٹ نہیں لاتے جس سے مہنگائی آئے گی, میں اس سے اگری کرتا ہوں. اگر آپ کی مہنگائی اس وقت 25 سے 30% پہ ہے, 24.5% CPI ہے, فوڈ انفلیشن 35% کے قریب ہے, یہ ایلیویٹڈ ہو جائے گی, میں بالکل اگری کرتا ہوں. بجٹ کی وجہ سے بھی, پرائسنگ چینجز کی وجہ سے بھی, اور
कुछ आपको ऐसी चीजें करनी पड़ेंगी रुपए की एडजस्टमेंट में भी, ये दुरुस्त है बात। अगर आप ये नहीं करते तो फिर वो होगा जो आपने आटे में देखा। वो क्या था? सप्लाई शॉर्टफॉल्स अगर मुल्क में हो गई, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, और अल्लाह मुझे ना करे। पूरी कभी उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा, तो बहुत दिक्कत होगी। सो पहला तो ये आपका जवाब है। फंड के साथ आई थिंक कि गुफ्तो शनीद आगे बढ़ी है। हुकूमत ने देर आए दुरुस्त आए ये समझ लिया है कि यही एक ऑप्शन है। चीजों में रद्दोबदल किया जा रहा है, उनको वो चीजें वापस लेके जाई जा रही हैं जिनसे हम एग्रीमेंट के करीब जाएं। लेट्स से कि मंडे में उनका क्या रिस्पांस आता है, और आई होप कि बेस लाइन सिनारियो साहब, यही डॉक्टर है। साहब, ये जो डॉक्टर साहब, जाते- ऑस्टेरिटी जाते- कमेटी बनाई गई है डॉक्टर साहब, जो जाते- जाते वफाकी ये भी हुकूमत बता की जानिब दीजिए। से, आप क्या समझते हैं मौजूदा हालात में ठीक है। कितनी ये इफेक्टिव होगी? देखें, ऑस्टेरिटी जो है वो एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो आईएमएफ खुद कर रही है। इन द शॉर्ट रन हम असल ऑस्टेरिटी ये है कि सबसे बड़ा एनर्जी सेक्टर का लॉस है, सबसे बड़ा एसओईज का लॉस है, पेंशन फंड्स का लॉस है। क्या हम ये सब कुछ इन द शॉर्ट रन ठीक कर सकते हैं? प्रोबेबली नॉट, बट एक तजावीज सामने आ सकती हैं। हमें पहले भी मालूम है। आई होप कि वो दोबारा ये तजावीज दे देंगे और हम इस पे काबिल अमल डॉक्टर साहब, आगे क्विकली मूव बता कर दीजिएगा, जाते जाते हर सियासतदान हमें अपना हल तो बताते हैं मईशत को ठीक करने के लिए, लेकिन एक माहिर मईशत के पास क्या वो 1 2 3 पॉइंट्स हैं अगर जिसे हम दुरुस्त कर लें तो हमारी मईशत कुछ बेहतर हो जाएगी? इन द शॉर्ट रन पाकिस्तान का डॉलर लिक्विडिटी क्रंच दूर कीजिए, मईशत को खोलिए ताकि आपकी एक्सपोर्ट्स शुरू हों और जो इस वक्त जिटरीनेस है मार्केट्स में वो दूर हो। इन द मीडियम टर्म यानी कि 6 महीने से 1 साल तक अपने एसओईज को फरोख्त कीजिए ताकि आपको एफडीआई जो कि कम हो गई है वो बढ़े। ठीक है, बहुत को शुक्रिया हमारे बढ़ाइए मईशत ताकि- डॉक्टर खाकान नजीब साहब हमारे साथ मौजूद थे। उन्होंने वो 2-4 हल बताए जिसे फौरी तौर पर हुकूमत अपनाते हुए मईशत को दुरुस्त कर सकती है। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद।